वेलकम बैक राजी। ब्रेक से पहले पंजाब में जो तबाह कुन सूरत हाल है सैलाब की, उस पर तफसीली गुफ्तगू आपने की। वज़ीर इत्तलात पंजाब हमारे साथ मौजूद थी, और फिर CM सिंध जनाब मुराद अली शाह साहब की वो स्टेटमेंट भी आपने सुनी जिसमें वो गुड्डू बैराज का जिक्र कर रहे हैं, और जो सैलाबी रेला ऊंचे दर्जे का एक्सपेक्ट किया जा रहा है उनके बकौल 5 से 6 सितंबर वो सिंध में दाखिल होगा। तैयारियां क्या हैं, सिंध कितना तैयार है, सिंध गवर्नमेंट कितनी तैयार है। इस वक्त हमारे साथ सिंध के वजीर बराए एनर्जी और मनसूबा बंदी और पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सैयद नासिर हुसैन शाह साहब मौजूद है। शाह साहब बहुत शुक्रिया। 2022 में सैलाब आया और उसकी स्केल काफ़ी बड़ी थी, और उस वक्त आपके पास 80,000 तकरीबन टेंट थे। इस वक्त 2.25 लाख हैं, यानी तैयारी जो है वो तो है, लेकिन आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं अगर खुदा ना ख्वास्ता स्केल जिस तरह, मतलब पंजाब की भी तैयारी थी लेकिन जो स्केल था वो अनइमेजिनेबल था। तकरीबन आधा पंजाब इस वक्त पानी में डूबा हुआ है। गवर्नमेंट जो कर सकती है वो कर रही है। आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कितने तैयार हैं, और खुदा ना ख्वास्ता अगर स्केल आपकी एक्सपेक्टेशन से ज़्यादा बढ़ता है शाह साहब, तो कंटिजेंसी प्लान क्या आपका तैयार है उसके लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए, हमने अपनी तरफ से सुपर फ्लड को फेस करने की तैयारी की है, लेकिन जो आदाद व शुमार फिगर्स इस वक्त तक हमें मिल रहे हैं, जो पानी अभी ट्रिमो में पहुंचा है और फिर वहाँ से वो पंजनत की तरफ आ रहा है और फिर वहाँ से वो आएगा गुड्डू बैराज तक, तो वो तो इतना ज़्यादा कोई नहीं है उसका स्केल, वो कंफर्टेबल जोन में ही हैं हम। लेकिन जिस तरह NDMA ने कैलकुलेशन की थी और उन्होंने 12-14 लाख की बात की थी, तो ज़ाहिर है वो तो हमारे लिए बड़ी मुश्किल सूरत हाल होगी। लेकिन उन्होंने जो कैलकुलेशन की थी वो तीनों जो दरियाओं से पानी आ रहा है उसको मिला के किया था। हालांकि अभी ये एक अच्छी बात है कि वो मरहला वार आ रहा है, मुख्तलिफ टाइम में वो पानी तो उतना ही आएगा, लेकिन वो जब तक एक स्पेल गुजर जाएगा फिर दूसरा फिर तीसरा, तो हम वैसे अगर 10 लाख तक आता है पानी तो हम कंफर्टेबल जोन में हैं, लेकिन हमें ज़ाहिर है उसके लिए तैयारी फुल की हुई है। अब उससे बढ़ता है, कोई गैर मामूली बारिशें होती हैं या इंडिया जिस तरह ओछी हरकतें कर रहा है और पानी इस दफ़ा भी उसने भेजा है, दोबारा भी भेजता है गैर मामूली सूरत हाल में, तो जाहिर है वो हम लोग उसके लिए तैयारी तो है, लेकिन बड़ी मुश्किल सूरत हाल होगी। जिस तरह पंजाब में भी आप देखें उन्होंने तैयारी ज़रूर की हुई थी, लेकिन अगर एक दिन वहाँ पे 1,70,000 था तो वेरी नेक्स्ट डेज 7 और 8 लाख के करीब जाके पहुँचा, जिसको कोई भी गवर्नमेंट कैटर नहीं कर सकती। तो यही वहाँ पे हुआ। अच्छा शाह साहब, दो तीन चीज़ें। एक तो आपने फरमाया NDMA ने 12 से 14,000 क्यूसेक का कहा था, लेकिन इस वक्त आप जो महसूस कर रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं, तो जितना पानी आपकी तरफ आ रहा है वो मैनेजेबल है, एज लॉन्ग एज कि वो 10 लाख हज़ार क्यूसेक से जो है वो कम हो। लेकिन इसके बावजूद जो अभी तक क्या कोई एवेक्यूएशन प्लान आपका, क्योंकि लास्ट टाइम हमने सिंध में एक एपिसोड नोट किया था कि हज़ारों लोग जो हैं उन्होंने अपना घर बार छोड़ने से इनकार कर दिया था। लेकिन जाहिर बात है अगर 10 लाख हज़ार मतलब क्यूसेक भी पानी आता है तो उसके लिए एवेक्यूएशन का क्या आपका प्लान है? ऑलरेडी शुरू हो चुका है? क्योंकि एटलीस्ट 4-4, 5-5 देहात तो फिर भी जस्ट टू बी ऑन द सेफ साइड वो आपको खाली करवाने पड़ेंगे, रिलोकेट करवाना पड़ेगा लोगों को। हमारे यहाँ जो सूरत हाल है, जो हमारा कच्चे का एरिया है, जो रिवर बंद के अंदर जो लोग रहते हैं और बहुत पुराने सालों से रहते हैं वहाँ पे, पुराने उनके गांव हैं, उनके दीगर सारा वहीं पे सिलसिला है, उनकी तो होगी ज़ाहिर है, उनको हम शिफ्ट कर रहे हैं, उनसे बात कर रहे हैं, लेकिन वो भी अंदाज़ा कर रहे हैं कि जी वो जब पंजनत पे पानी आएगा, अंदाज़ा होगा कि कितना पानी आ रहा है, तो फिर हम मूव करेंगे। अपने घर कोई नहीं छोड़ना चाहता। तो हमारे यहाँ वहाँ पे बल्कि वो इतने एक्सपर्ट हो गए हैं, ज़ाहिर है वहाँ पे साल से रहते हैं कि जी कोई इलाके ऐसे हैं अगर वो 5 लाख तक पानी आता है तो फिर वो कुछ गांव खाली होते हैं, कुछ 6 लाख पे, कुछ 7 लाख उस पे, और फिर ज़ाहिर है इससे ज़्यादा वॉल्यूम बढ़ता है
تو پھر تو ظاہر ہے وہ ان سب کو ہی نکالنا ہوتا ہے. تو ہماری ان سب کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے, ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی, ہماری لوکل گورنمنٹ کے جو بھی لوگ ہیں وہ اور سب لوگ ان سے بات کر رہے ہیں, کیونکہ ہم نے 1000 کے قریب ریلیف کیمپس جو ہیں وہ پوائنٹ آؤٹ کیے ہیں, جن پہ کافی حد تک تیاری بھی ہو چکی ہے, اور ہم انہیں یہی ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ٹائملی آ جائیں تو ایزی ان کو وہاں سے نکال بھی سکیں گے, بوٹس بھی اویلیبل ہیں. پھر ایک دم اگر کوئی ایسی صورتحال ہوتی ہے تو پھر بوٹس بھی کم پڑ جاتی ہیں اور پھر بڑا ایک مشکل صورتحال ہے. تو ہماری ان کے ساتھ بات چیت ہو رہی ہے اور کچھ لوگ نکلے ہیں, باقی ابھی تک نکلنے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن ہم نے اپنا انتظام کیا ہوا ہے. چیف منسٹر صاحب نے کل خود بھی وزٹ کیا, ہم لوگ بھی ان کے ساتھ تھے. گڈو بیراج اور پھر سکھر بیراج اور پھر وہ علاقے, وہ ریور امبیکمنٹس یا آپ جس کو بند کہہ لیتے ہیں, ہم پشتے کہہ لیں, وہ وزٹ کیے جو ولنریبل جن کی تھی صورتحال. لیکن الحمدللہ وہاں پہ بھی کام ہوا ہے کافی عرصے سے اور ان کو مضبوط کیا گیا ہے. تو ہم پوری تیاری کے ساتھ ہیں. جیسے میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ اس کو ایز اے سپر فلڈ ہی ہم تیاری کر رہے ہیں. ہمارے اریگیشن کے جو منسٹر ہیں وہ بھی, بلکہ ایک ہم نے مانیٹرنگ سیل 24/7 کا شرجیل انعام میمن صاحب نے اپنی آفس میں بنا لیا ہے, جہاں پہ لوگ موجود ہوں گے. وہاں سے ہر کوئی صورتحال معلوم بھی کر سکتا ہے اور سب کو وہاں پہ آگاہی بھی مل سکتی ہے. شاہ صاحب, ورنیبل ڈسٹرکٹس جو ہیں, ظاہری بات ہے آپ کی باتوں سے جو کرکس ہے, جو اندازہ لگ رہا ہے کہ آپ کی تیاری پوری ہے, اور جس سکیل میں تباہی پنجاب میں ہوئی اس سکیل میں آپ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے کہ سندھ میں اس طرح سے ہوگا, اور اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. لیکن پھر بھی ورنیبل ڈسٹرکٹس جو ہیں, مطلب یہ پانی گدو بیراج تک آتا ہے, اس کے بعد ورنیبل ڈسٹرکٹس جو ہیں وہ آپ کے خیال میں کون کون سے ہیں جو کہ واچ لسٹ پہ ہیں؟ گڈو سے ہی شروع ہوتا ہے. کشمور کندکوٹ کا ایریا جو ہے, دیکھیں ہمارے ہاں 3 بیراجز ہیں اور پھر لیفٹ ہینڈ اور رائٹ ہینڈ پہ دونوں پہ بند ہیں پراپر طریقے سے. تو ان کو مانیٹر کرنے کے لیے وزراء کی ٹیمیں بھی ہیں, چیف منسٹر صاحب نے اسائن کی ہیں, جس میں گڈو سے سکھر تک سردار محمد بخش اور مکیش کمار چاولہ صاحب ہیں. سکھر سے کوٹڑی بیراج تک میں ہوں لیفٹ ہینڈ پہ, رائٹ ہینڈ پہ جام اکرام صاحب ہیں. پھر کوٹڑی آنورڈ جو ہیں, ایک سائڈ پہ ریاض شیرازی صاحب, دوسری سائڈ پہ محمد علی ملکانی صاحب ہیں. خود چیف منسٹر صاحب بھی مانیٹر کر رہے ہیں, جام خان شورو اریگیشن منسٹر جو ہیں وہ بھی پوری صورتحال کو دیکھ رہے ہیں. تو ہمارے ہاں 2-4 اس طرح کے کوئی 9 کے قریب اسپاٹ رہے ہیں جن کو کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ ایک ہے کہ جی وہاں پہ پانی کا پریشر ہوگا تو وہاں پہ کوئی خدا نخواستہ وہاں پہ نقصان ہونے کا اندیشہ ہے. لیکن خوش قسمتی سے سندھ گورنمنٹ نے وہاں پہ کافی عرصے سے کام شروع کیا ہوا ہے, ان کو مضبوط کر رہے ہیں. 4 دن پہلے میں خود بھی وزٹ کر کے آیا ہوں, اریگیشن منسٹر بھی ساتھ تھے جام خان. جیسے نوشہر و فیروز میں 1-2 جگہ ہیں جہاں پہ تھا کہ وہاں پہ کوئی صورتحال پریشان کن ہے, ان کو دیکھا. کل خود سی ایم صاحب نے 3-4 اس طرح کی جگہوں کو وزٹ کیا ہے. تو وہ جو 9-10 جگہیں ہم سمجھ رہے ہیں مختلف ڈسٹرکٹس میں, ان پر پراپر کام ہو رہا ہے اور وہاں پہ ان کو مضبوط کرنے کی پوری کوشش ہے. اور انشاءاللہ اس وقت صورتحال جیسے میں نے آپ سے کہا کہ ہم کافی حد تک مطمئن ہیں, لیکن ہم اس کو ایزی نہیں لے رہے اور سپر فلڈ کی طرح ہی اس کے لیے ہم نے تیاریاں کی ہوئی ہیں. بہت شکریہ ناصر حسین شاہ صاحب. ناظرین آپ نے سنا, ناصر حسین شاہ جو ہیں نہ صرف پلاننگ منسٹر ہیں بلکہ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما بھی ہیں. ان کے بقول کراچی میں جو ہے وہ مانیٹرنگ سینٹر قائم کیا گیا ہے شرجیل میمن صاحب کے آفس میں, اور بڑا کلوزلی سندھ گورنمنٹ اس کو مانیٹر کر رہی ہے. وہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہے اتنی لارج سکیل میں فلڈنگ کو جتنی لارج سکیل تباہی جو ہے وہ پنجاب میں آئی ہے. آئی ہوپ ہی از رائٹ, لیکن ساتھ میں انہیں وہ ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سپر فلڈنگ کے طور پر ٹریٹ کر رہے ہیں, اور خدا نہ خواستہ ہمیں وہ مناظر دیکھنے کو نہ ملیں جو کہ ہم نے کراچی میں چند گھنٹوں کی بارش کے بعد دیکھے. تو ناظرین وقت ہوئے چاہتا ہے ایک بریک کا, جس کے بعد تفصیلی گفتگو کریں گے. ہمیں ڈی جی پی ڈی ایم اے سندھ بھی جوائن کریں گے, اور اس کے علاوہ SCO سمٹ میں ہمیں ڈاکٹر ملیہ لودھی صاحب جائیں.